अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। आपको पता है आज छुट्टी है 5 फरवरी की, कश्मीर डे की। और ये छुट्टी 1990 से हमने शुरू की थी, तो तब से आ रही है। बड़ी खबरें आ रही हैं, बड़ी। सर जी, आज नवाज शरीफ बड़ा ज़बरदस्त बोल है। आज जो नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि मैं शाबाश देता हूँ शहबाज शरीफ साहब को कि उसने डूबती हुई कश्ती को संभाला है और ज़वाल पजीर मईशत को ठहराव दिया है। ये उन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। और उन्होंने कहा है कि ये जिस तरीके से पाकिस्तान में बर्बादी हो गई थी और कर्ज़े और ये सारी चीज़ें, कर्ज़े सबसे ज़्यादा किसने लिए हैं? 3.5 साल में इमरान खान के दौर में सबसे ज़्यादा कर्ज़ा जो लिया गया है वो इमरान खान के दौर में लिया गया है। आपको पता है आपको? तो ये सूरत हाल है। और बाकी जनाब अली नवाज शरीफ साहब एक्टिव हो गए हैं, ये तो सबको पता लग गया है। और उन्होंने मरीम नवाज़ का भी बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम किया है कि जिस तरह मरीम नवाज़ ने पंजाब में अपने आप को एक माँ का रोल दे के लोगों को साथ, बच्चों के साथ रवैया रखती हैं, बच्चों की तरह उनको ट्रीट कर रही हैं, तो ये भी बहुत बड़ी जो है ना कामयाबी है। और नवाज शरीफ साहब इस बात पे खुश हुए हैं कि पंजाब में और मरकज़ में मुस्लिम लीग नून जो है वो अपने काम, जिस तरह नून लीग का वतीरा है, जो नून लीग का वतीरा है ना, वो नून लीग आती है, काम पे लग जाती है। हमेशा नून लीग को साजिश के ज़रिए हटाया गया, वरना अगर काम की बुनियाद देखी जाए ना, तो जो मरीम नवाज साहबा कहती थी ना कि अगर नवाज शरीफ के कारनामे निकाल दिए जाएं तो पाकिस्तान में खंडर ही रह जाते हैं, बिल्कुल ठीक है। अभी मुझे लोग मुबारकबाद दे रहे थे कि जनाब मोटरसाइकिलों के लिए और साइकिलों के लिए ग्रीन रोड जो है ना वो मुकम्मल हो गई है जी, फिरोजपुर रोड पे। ये देखें कितने बड़े बड़े मंसूबे हैं। कल मैंने आपको बताया था कि इंटरनेशनल हार्स एंड कैटल शो हो रहा है। वो ये सारी चीज़ें आती हैं ना, तो मईशत जो हमारी ऊपर जाती है हर चीज़ से। ये नहीं होता कि कोई फलाना हो गया। जो अमन व अमान का मरला है, माशाल्लाह पंजाब में अल्लाह ताला नज़र ना लाए, पंजाब में हमारा अमन व अमान भी मिसाली है। और ये जो रेडियो सिस्टम इन्होंने इंक्रोचमेंट को ख़त्म करने के लिए किया है, सिर्फ इंक्रोचमेंट ख़त्म नहीं की, साथ रेडी भी दी है कि ये लो, ये तरीका है और ये आप फुटपाथ पे खड़े हो जाएं। और वो डिसिप्लिन में काम कर रहे हैं। एक दफ़ा डिसिप्लिन में आ जाएंगे दुकानदार भी, ये वो, तो भाई दुकान खुली है तो अगर आपका बाहर सामान नहीं ना पड़ा, फिर भी एक कस्टमर, ग्राहक आपके दुकान के अंदर आ जाएगा। यही बताया जा रहा है ना। तो इसके अलावा हम ये कहते हैं कि जनाब बिल्कुल जुर्माने होने चाहिए। जो भी गैर कानूनी काम करे, कोई हेलमेट सर पे ना बांधे, बिल्कुल जुर्माने होने चाहिए। ये पूरी दुनिया में ऐसे ही है। आपको पता है हमारा जो लाइसेंस है, हम कितना सस्ता पाकिस्तान में। आज मुझे किसी ने सुबह वीडियो भेजी कि जी यूरोप में, अमेरिका में, ऑस्ट्रेलिया में किसी के दांत ख़राब हो जाए ना, वो कहते हैं पाकिस्तान चलो जी इतने सस्ते बन देने। किसी को कोई गुर्दा तब्दील करना है, कुछ हो, पाकिस्तान चलो जी इतने सस्ते तब्दील हो देने। किसी को रिश्ता चाहिए, पाकिस्तान चलो जी इतने सस्ता होता है जी। तो ये सारी चीज़ें, खाने शॉपिंग करनी है, पाकिस्तान चलो जी इतने सस्ता होता है। ये बड़ी अच्छी चीज़ है। तो फिर वो बंदा या बंदी कह रही थी कि फिर आप बुराइयां क्यों पाकिस्तान की करते हैं? जब इतनी सहूलतें पाकिस्तान में आपको मिलती हैं तो आप बुराइयां क्यों करती हैं? ठीक है ना। तो ये सूरत हाल है, ये हुआ है जी। बाकी ट्रंप की चबलियाँ जो है, मैंने सुबह भी कहा था कि ट्रंप बेवकूफ़ आदमी है। उसने अब ईरान को भी धमकी दे दी है कि जनाब आप एटमी कुव्वत बनने जा रहे हैं, हम आपके साथ दोस्ती करेंगे, अगर आपने ना की और मुझे मारने की कोशिश की तो फिर मैं आपको ख़त्म कर दूंगा। आज 2 बयान ट्रंप के ना गलत चले हैं, एक ईरान के हवाले से और एक गज़ा के हवाले से, कि हम गज़ा जो है ना, गज़ा पट्टी खाली नहीं करेंगे और उसके ऊपर मुस्तकिल परमानेंट कब्ज़ा करेंगे। नहीं, ये ज़ेब नहीं देता आपको बिल्कुल। आप मुसलमानों के जज्बात को उखेड़ रहे हैं और ऑपरेशन आपने बहुत आप तेज़ी से कर रहे हैं। वैसे तो सर जी वो कहते हैं नवा नवा अफसर किसी पासे लग के जाता है ना, डिप्टी कमिश्नर या AC,
تو تھلے والا عملہ وہ کہہ رہے ہوتے کہ یار 2-4 دن بعد ٹھیک ہو جائے گا، اور وہ ہو جاتا ہے پٹواری، اور وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ 2-4 دن بعد ٹھیک ہو جائے گا۔ یہی حال امریکہ کے صدر کا ہے۔ آج اس نے اچانک 850 بندے پکڑ کے فوجی طیارے میں ڈال کے انڈیا پہنچا بھی دیے ہیں، آپ کو یہ پتہ ہے؟ انڈیا پہنچا دیے ہیں۔ اب وہ میکسیکو کے ساتھ لڑائی کر رہا ہے، وہ کینیڈا کے ساتھ کر رہا ہے، وہ گرین لینڈ، ساری چیزیں اس کی جو ہے نا وہ خلاف جا رہی ہیں۔ اور اگر اس نے یہ بیہیویئر رکھا تو میرا خیال ہے یہ امریکہ کو تباہ کرنے والا یہ بندہ بن جائے گا۔ ٹرمپ جو ہے یہ امریکہ کو تباہ کرنے کا، یہ جیسے گورباچوف نے رشیا کو تباہ کیا تھا نا، آپ کو پتہ ہے نا، گورباچوف کے زمانے میں رشیا ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا تھا، لیکن پھر بھی اس کا مین حصہ بچ گیا ہے۔ تو یہ بھی جناب کینیڈا ہماری جی 51ویں اسٹیٹ بنے، کیوں بھائی؟ کینیڈا کوئی چھوٹا ملک ہے؟ انہوں نے کہا تم 10% لگاؤ گے، ہم تمہارے اوپر 25% لگائیں گے۔ اور اس کے علاوہ جی اگلی خبر یہ ہے کہ جناب ہمارے وزیر اعظم اور ہمارے آرمی چیف دونوں وہ پہنچ گئے ہیں کشمیر، اور کشمیر بنے گا پاکستان۔ یہ آپ کو میں نے کمنٹس میں بتایا تھا، تو کافی لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ جی کشمیر کو ہم نے تو آزاد کیا ہوا ہے، آزاد ملک کی حیثیت رکھتا ہے، وہاں وزیر اعظم ہے، سپریم کورٹ علیحدہ ہے، وہاں پہ صدر ہے، سارا کچھ ہے نا، تو انڈیا کو بھی وہی سٹیٹس دے دینا چاہیے، اور پھر یہ دونوں کشمیر اکٹھے ہو جائیں۔ یہ لوگوں کی یہ رائے آ رہی ہے کہ مقبوضہ کشمیر، آزاد کشمیر اکٹھے ہو کے تو اپنا ایک علیحدہ ملک بن جائے یہ۔ اور جتنی انہوں نے جدوجہد کی ہے وہ حقدار بھی ہیں دونوں طرف سے، مقبوضہ کشمیر والے بھی، آزاد کشمیر والے، انہوں نے بڑی جدوجہد کی ہے، ویسے بہت جدوجہد کی ہے، تو ہم انہیں ویلکم ہی کرتے ہیں۔ لیکن بہرحال یہ ہونا چاہیے، اس کے اوپر بھی پوری کوشش ہو، اقوام متحدہ کے جتنی دنیا میں ممالک ہیں ان کو خطوط لکھے جائیں کشمیریوں کے حوالے سے، کشمیریوں کا ایک سال ڈکلیئر کیا جائے کہ جی 2025 جو ہے یہ کشمیریوں کا سال ہے، اس کے لیے ہم جدوجہد کریں گے اور ان کو آزادی دلائیں گے۔ ٹھیک ہے، آزادی کیا دلانی تھی؟ پچھلے عمران خان نے ان کو لکھ کے دے دیا ہے کہ اے کشمیر تواڈا ہے، اتنے جناب تسی اپنی ہندو آبادیاں کرو، جو مرضی کرو۔ وہ جو انہوں نے آئین میں تبدیلی کی ہے، یہ بہت بڑی بات ہے نا، تو یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس وقت عمران خان کو بڑے لوگ نکلے تھے باہر، بڑے لوگ نکلے تھے، اور عمران چبل نے یہ کہا تھا کہ کیا میں انڈیا سے جنگ کر دوں؟ بھئی یہ تو تمہیں نہیں کہا جا رہا تھا جنگ کر دو، لیکن پراپر طریقے سے احتجاج تو کرو پوری دنیا کے سامنے۔ اس نے کہا تھا کہ کیا میں وہ 2 منٹ کی خاموشی یاد ہے نا آپ کو؟ خاموشی اختیار کرو جی۔ تو سب حیران ہو گئے تھے کہ یار یہ کیسا وزیر اعظم ہے؟ اصل میں یہ انتہائی بزدل آدمی ہے، بزدل ہوتے ہیں نا وہ ہے۔ ابھی یہ جو خط لکھ رہا ہے اس نے کہہ دیا عرفان صدیقی صاحب نے کہ اس نے پہلے 2023 میں بھی خط لکھا تھا، اس کی بھی نہ رسید ملی نہ خط ملا، اس کی بھی نہ رسید ملے گی نہ خط ملے گا۔ وہ گھبراہٹ کا شکار ہے، وہ اس کو انزائٹی ہو گئی ہے عمران خان کو، وہ اندر کچھ بھی کر سکتا ہے، اپنے ساتھ بھی کچھ کر سکتا ہے، اس کا مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھ لیں، ٹھیک ہے۔ اور جو گروپ لائف انشورنس کے دوست ہیں ان کو میں خوشخبری بتا دوں کہ 12 فروری کو یہ قومی اسمبلی کا دوبارہ اجلاس ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ تعالی یہ اسی اجلاس میں ہمیں امید ہے کہ سینٹ سے اور آصف علی زرداری وغیرہ یہ سارا وہ کر دیں گے۔ آج وہ آصف علی زرداری صاحب کی بھی ساری خبریں بتا رہے تھے کہ جناب وہ گیا ہوا ہے ادھر چین گیا ہوا ہے۔ تو باقی ججوں کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں نا، وہ یا افریدی نے کہا تو ہے کہ میں ان ججوں کو ٹھنڈا کروں گا، لیکن ان 5 ججوں نے پھر خط لکھ دی ہے کہ جناب ہمیں یہ فارن کے جو ہے نا باہر سے آئے ہوئے یہ جج نہیں چاہیے، ہمیں اپنے جج ہی ہمارے ہوں اور ہم سارا کام کریں۔ یہ سارے اپنے ہی ہیں بھائی، اس میں پرایا کوئی نہیں ہے، آئین اور قانون کے مطابق سارا کچھ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ جناب یہ گروپ لائف انشورنس کے جو ریٹائرڈ ملازمین والا کیس ہے یہ بھی ہو جائے گا۔ جن دوستوں نے ابھی کیس نہیں کیا وہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں، 0300 472 5752
منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ. میاں صاحب یہ گفٹ آپ دے رہے ہیں مجھے کس حوالے سے؟ یہ آپ کی برتھ ڈے ہے. برتھ ڈے ایڈوانس لو جی, برتھ ڈے کے گفٹ ملنا شروع ہو گئے. برتھ ڈے مبارک. میاں اسلم صاحب یہ میرے لیے امریکہ سے لائے ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. لوکل ہی ہے, لوکل ہے لیکن آپ تو امریکہ سے آئے ہیں. میں آیا ہوں لیکن یہ لوکل ہے. اور دوسرا تحفہ بعد دیں گے. اللہ آپ کو صحت دے, توانائی دے, تھینک یو, عزت دے, آنر دے, رسپیکٹ دے, آپ اور ترقی کریں. تھینک یو. خدا